السلام علیکم. 12 واٹ 18 واٹ مون لائٹ باڈی اور بلب کی باڈی کا اسٹاک اویلیبل ہے، تو جس بھائی کو چاہیے رابطہ کر سکتا ہے، بہت ہی کم پرائز میں آپ کو مل جائے گا. اسٹاک اویلیبل ہے. جو بلب کی باڈی ہے وہ 1000 پیس کا کاٹن ہے، اور جو مون لائٹ کی باڈی ہے وہ 500 پیس کا کاٹن ہے. اس سے کم بھی آپ کو اسے مل جائے گی. تو یہ 65 12 واٹ کی باڈی، آپ اس کی فنشنگ اور کوالٹی چیک کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ بہت ہی بیسٹ کوالٹی کا اس کے اندر مٹیریل یوز کیا ہوا ہے. کوئی بندہ آپ سے یہ نہیں کہے گا کہ یہ لوکل تیار کی ہوئی ہے. باقی انشاءاللہ آپ کو یہ چائنا کاپی ملے گی. ابھی آپ کو اس کا ویٹ بھی چیک کروا دیتا ہوں. یہ ہوزل کا ویٹ ہے، 12 گرام اس کا ویٹ آ رہا ہے. تو ماشاءاللہ آپ اس کی فنشنگ چیک کریں. اور یہ اس کا ڈیفیوزر ہے، جو ڈیفیوزر کا ویٹ آ رہا ہے وہ 7 گرام اس کا ویٹ آ رہا ہے. ابھی آپ کو اس کا ٹوٹل ویٹ، آپ کو 20 گرام اس کا ٹوٹل ویٹ آ رہا ہے. تو اسی میں آپ کو 18 واٹ کی باڈی مل جائے گی. یہ اس کی 18 واٹ کی اے سی باڈی ہے، سیم کوالٹی ہے، سیم اس کی فنشنگ آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ اس کا جو ہوزل کا اس کا ویٹ آپ کو دکھا دیتا ہوں. اس کا جو ہوزل کا ویٹ آ رہا ہے 22 گرام اس کا ویٹ آ رہا ہے. اور اس کا ڈیفیوزر ہے، اس کا ٹوٹل آپ کو ویٹ دکھا دیتا ہوں. یہ اس کا 33 گرام اس کا ٹوٹل ویٹ آ رہا ہے. 18 گرام اے ایس سی باڈی ہے، اس کا بھی 1000 پیس کا کاٹن ہے. پیور پلاسٹر کی بنی ہوئی یہ 12 واٹ کی مون لائٹ باڈی ہے. تو اس کے ساتھ آپ کو اس کا ڈیفیوزر، ہوزر، سپرنگ اور اس کی بیک ملے گی. آپ اس کی بھی فنشنگ چیک کر سکتے ہیں، بالکل چائنا کاپی آپ کو ملے گی. تو یہ اس کی بیک ہے. اکثر ہم جب سپرنگ لگاتے ہیں تو یہ اس کے لاک ٹوٹ جاتے ہیں، یہ لاک ٹوٹیں گی نہیں. تو ایڈجسٹیبل آپ اس کو آگے پیچھے بھی کر سکتے ہیں. اس کے اندر باقاعدہ اس کے لاک بنایا ہوا ہے. تھوڑا سا اوپر اس کو کریں گے، یہ تھوڑا سا اوپر کریں گے تو یہ آگے پیچھے، آپ اس کے سپرنگ کو آگے پیچھے کر سکتے ہیں. اس کا جو ٹوٹل ویٹ ہے، سوری بیک کا ویٹ ہے، وہ 24 گرام اس کا ویٹ آ رہا ہے. یہ اس کا ڈیفیوزر ہے. اور اس کا جو ٹوٹل ویٹ ہے وہ 35 گرام میں آ رہا ہے. یہ 12 واٹ کی مون لائٹ باڈی ہے. اسی کوالٹی میں، اسی فنشنگ میں آپ کو 18 واٹ کی باڈی مل جائے گی. اس کا ایک جو لاک ہے آپ کو باہر نکال کر اس کی آپ کو کوالٹی چیک کروا دیتا ہوں میں. اس کا جو لاک بنایا ہوا آپ نے انگوٹھے کی مدد سے تھوڑا سا اس کو اوپر کرنا ہے تو وہ یہ خود بخود باہر نکل جائے گا. یہ اس کا لاک ہے. سپرنگ لگاتے ہوئے اکثر یہ ٹوٹ جاتا ہے. یہ پیور پلاسٹک کا بنا ہوا ہے، یہ ٹوٹے گا نہیں. یہ اس کا ڈیفیوزر ہے، سیم کوالٹی ہے، سیم فنشنگ ہے. اس کا جو ٹوٹل ویٹ ہے وہ 48 گرام اس کا ٹوٹل ویٹ ہے. تو اسٹاک اویلیبل ہے. تو یہ آپ کو 520 پیس سے بھی آپ کو کم مل جائے گا. تو جس بھائی کو چاہیے رابطہ کر سکتا ہے. تو یہ ماشاءاللہ سٹاک میرے پاس پڑا ہوا ہے، جس میں آپ کو 12 واٹ 18 واٹ بلب کی باڈی، ایس ایم ڈی کی باڈی، جس میں آپ کو 110 ایم ایم اور 115 ایم ایم کی باڈی مل جائے گی. مون لائٹ کی باڈی مل جائے گی. سٹاک اویلیبل ہے.